بسم اللہ الرحمن الرحیم ابتداء ہے رب جلیل کے بابرکت نام سے جو دلوں کے بیت خوب جانتا ہے دیکھتی آنکھوں سنتے کانور آنے والے معزز مہمانوں کو کے پی کے میکس اعظم خان کا سلام پہنچے ینگ یوسفزئی اوپن والی بال ٹورنمنٹ دیولئی سوات 2024 آج اس ٹورنمنٹ کا فائنل میچ فائنل ٹاکرا اباخیل کلب دیولئی ورسز ینگ یوسفزئی کالونئی کے درمیان فائنل میچ کھیلا جائے گا دونوں ٹیموں میں بہترین پلیئرز موجود اباخیل کلب دیولئی کے سکواڈ میں شامل سلمان پاکستان ایئر فورس افضال جونیئر فرمان لیبرو رحمان اللہ بیکر ماز ڈاجر داؤد سٹر اور یوسف شاہ اور ینگ یوسفزئی کالونی کے سکواڈ میں شامل ہے پاکستان پولیس ڈپارٹمنٹ سے زہیب جان حبیب اللہ ڈاجر جابر سٹر افتاب یونس مشتاق لیبرو زین ون ٹو ون اس وقت دونوں ٹیموں کے کھلاڑی گراؤنڈ میں موجود وارم اپ کر رہے ہیں اس وقت کوچ اور منیجر اپنے پلیئرز کو انسٹرکشن دے رہے ہیں کرتے جائے اباخیل کلب دیولئی کے کوچ اس وقت پاکستان انٹرنیشنل سابقہ والی بال پلیئر فضل الرحمان استاد پاکستان نیوی سے تعلق رکھتے تھے انٹرنیشنل والی بال پلیئر اپنے وقت کا بہترین سپائکر فضل الرحمان اس وقت کوچنگ کے فرائض انجام دے رہے ہیں اباخیل کلب دیولئی کے فائنل مقابلہ فائنل میچ لکی مروت سے مہتاب خان وعلیکم السلام کے پی کے میکس پر فاروق خان وعلیکم السلام جی عبدالناصر بھائی سرکار بھائی تینکیو جی کے پی کے میکس پر آپ کا بھی بہت بہت شکریہ شہریار خان وعلیکم السلام خاطر خان وعلیکم السلام داما خام چی مازیگر تغاڑوزی داما خام چی مازیگر تغاڑوزی ستا یا دونمی زیگر تغاڑوزی دسپوگمئی درنا راز را تمعلوم شو دا هم پٹ پپٹنور تغاڑوزی او لرو برو یو ورز بداسی راشی چی کابل بپی خور تغاڑوزی او غنم رنگ یا رستا دزرد دا پارا تغاڑوزی فائنل میچ شہریار خان کے پی کے میکس پر محمد زادہ بھائی آپ کا بھی بہت بہت شکریہ وعلیکم السلام زوبی زیبو کچی وعلیکم السلام تینکیو فواد خان
اگر میچ سٹارٹ ہوا تو پھر کامنٹس کے جواب میں نہیں دے سکتا. وعلیکم السلام, تھینک یو جی. میچ کا پہلا سروس اور زہیب جان کا ناکام ڈیفنس, بال کو کور کیا, خوبصورت سیٹنگ, زہیب جان کا بہترین پلیسمنٹ, اپنی ٹیم کے لیے اس وقت سروس حاصل کی. ون لو, میچ کا پہلا سیٹ, ون لو. اچھی سروس ایک مرتبہ پھر, اور سلمان ون ٹو ون کا سپائک, اور اس وقت بال کورٹ لائن سے باہر. ٹو لو پر, اور خوبصورت سیٹنگ افضل کو, افضل کا بہترین سمیش. فائنل میچ, فائنل ٹاکرا, فائنل مقابلہ, ابا خیل کلب دبلئی ورسز ینگ یوسفزئی کالنئی کے درمیان یہ فائنل میچ. فرمان لیبرو سروس کریں گے, اچھی سروس کی اور خوبصورت ریسپشن, جابر سیٹر کا پلیسمنٹ لیکن ناکام. ون ٹو, ابا خیل کلب ون, ینگ یوسفزئی ٹو. فرمان کا سروس, بال نیٹ پر, سروس میں تبدیلی. زہیب جان کا سپائک سروس لیکن آؤٹ آف دا کورٹ, سروس میں تبدیلی. ون ٹو پر اچھی سروس اور خوبصورت ریسپشن ایک مرتبہ پھر, بہت تیزی کے ساتھ پلیسمنٹ لیکن ناکام. ایم کے نواب علی ساگر, وعلیکم السلام کے پی کے میکس پر. ایک مرتبہ پھر خوبصورت سپائک, بال کو کور کیا زہیب جان نے, زبردست سیٹنگ, زہیب جان کا خوبصورت سپائک اور گڈ ڈیفنس, لیکن اس وقت ٹرائی کی سلمان نے لیکن بال کو کور نہ کر سکے. اور ایک مرتبہ پھر زوردار سمیش سروس لیکن بال آؤٹ آف دا کورٹ, سروس میں تبدیلی. دا ابو زہبین اور جانا, وعلیکم السلام نواب علی ساگر, مننہ کوم خوشحال آبادوں سے. سروس ابا خیل کلب دیولی دی طرف نخ کولے سروس شو, پو ون ٹو ون بانی زویب جان پلائن سمیش, بال کبر شو داود, زویب جان بال باغستو, آو پو ون ٹو ون پڑاچ بانی, آو دا یخ کولے سٹنگ پرنٹ طرف نا سلمان سلو سمیش کو, امپائر اشارے پور انتظار, چھے لائن کراس, اولنے سٹپ لائن کراس. احمد جان بھائی وعلیکم السلام, تھینک یو جی کے پی کے میکس پر. زیب جان کا ایک اور خوبصورت سروس ایک مرتبہ پھر, اور اچھی پلیسمنٹ اس وقت بال کو کور نہ کر سکے. اسماعیل خٹک وعلیکم السلام, تھینک یو جی. محمد جنید بھائی چائنا سے کے پی کے میکس پر ویلکم, ویڈیو کو دیکھتے دیکھتے ساتھ شیئر کرتے جائے. بال نیٹ سے ٹکرا کر پوائنٹ ملا ابا خیل کلب دیولئی کو, 3-2. فواد خان وعلیکم السلام, حسن رنزور اور خوبصورت سروس, بیکر کو بال سیٹ ہوا, اس وقت اوور بال تک بھرپور فائدہ اٹھایا اس وقت زہیب جان نے, بلاک ہوئی ریباؤنڈ بال, ایک اور چانس ہے, جابر سیٹر کا بیک پاس اور گڈ ڈیفنس, ایک مرتبہ پھر ریباؤنڈ بال, سلو سپائک, بال کو کور نہ کر سکے صحیح طریقے سے. افتاب کا سلو سمیش, 2-3. لطیف خٹک قطر سے وعلیکم السلام کے پی کے میکس پر. افضال کا ایک اور خوبصورت سمیش, بال کو کور کیا, این ادر سپائک آئیڈیا, بہت ہی خوبصورت طریقے سے اس وقت جابر سیٹر کا زبردست آئیڈیا اپنی ٹیم کے لیے. فواد خان تھینک یو جی. عنایت شاہ, زہیب جان کا ایک اور زوردار سمیش سروس لیکن بال آؤٹ آف دا کورٹ. سروس کے پوزیشن پر فرمان لیبرو سروس کریں گے, اور ایک مرتبہ پھر بال نیٹ پر لگی, سروس میں تبدیلی. سردار علی بھائی وعلیکم السلام, شکر الحمدللہ فرسٹ کلاس سعودی عرب سے آپ اس وقت میں جوائن کر چکے ہیں. اور ون ٹو ون پر ماز بہت تیزی کے ساتھ آئے لیکن بال کورٹ لائن سے باہر, نو ٹچ پوائنٹ میں اضافہ.
4-3. زویب جان کا سلو سروس اور خوبصورت سیٹنگ افضل کو گڈ سمیش ناکام ڈیفنس. ویڈیو کو دیکھتے دیکھتے ساتھ شیئر کرتے جائیں. فائنل مقابلہ فائنل میچ ینگ یوسفزئی اوپن والی بال ٹورنامنٹ. زویب جان کا سمیش بال کو کور کیا افضل کا سیٹنگ. سلمان کو اس وقت کلائی کا استعمال کیا سلو سپائک بلاکر کے ہاتھوں سے بال ٹکرا کر آؤٹ آف دا کورٹ. اب فرمان کا ایک اور خوبصورت سروس گڈ ریسپشن اور خوبصورت کراس ناکام ڈیفنس. جی بہت ہی زبردست مقابلہ جاری ہے اس وقت. عطا اللہ شاہ وعلیکم السلام ون تھینک یو جی. پواد خان کے پی کے میکس پر آصف فاروق بھائی وعلیکم السلام جی. کرک سے جی بمباری بھائی آپ کا بھی بہت بہت شکریہ کے پی کے میکس پر. اچھی سروس اور گڈ سمیش خوبصورت ڈیفینس اور بال کورٹ لائن سے باہر. اس وقت رحمان اللہ کا سمیش فور آل. فائنل میچ اور فور آل پر زیب جان کا سلو سروس گڈ ریسپشن اور افضل کا خوبصورت سمیش لاولی ڈیفنس. ایک مرتبہ پھر زویب جان کا کراس سمیش اپنی ٹیم کے لیے اس وقت سروس حاصل کی اور پوائنٹ. عثمان خان وعلیکم السلام تھینک یو جی. آپ کی حوصلہ افزائی دینے کا بہت بہت شکریہ عثمان بھائی کے پی کے میکس پر تھینک یو جی. رزاق سہارا وعلیکم السلام سعودی عرب سے. رزاق سہارا بھائی آپ کا بہت بہت شکریہ. خالد قدم بھائی وعلیکم السلام افغانستان خوست سے. اس وقت آپ ہمیں جوائن کر چکے ہیں اور ٹچ لینے میں کامیاب لیکن اس وقت بال کو کور کیا خوبصورت سمیش سلمان کا. فائف آل میچ کا پہلا سیٹ فائنل مقابلہ. اوور بال نیٹ کو ٹچ کیا اس وقت امپائر کا اشارہ دیکھنا پڑے گا. اس وقت نیٹ ٹچ جابر سیٹر کا. جی سلیمان خان تھینک یو کے پی کے میکس پر وعلیکم السلام. ہم آپ کو کے پی کے میکس پر خوش. ایک مرتبہ پھر سلو سروس اور خوبصورت سیٹنگ بلاک افضل کا فینٹاسٹک بلاک. میچ کا پہلا سیٹ اباخیل کلب 7 ینگ یوسفزئی کالونی 5 7-5 پر. بیکر کو بیکر کا سلو سپائک بال کو کور کرنے میں کامیاب ہوئی چانس ہے پوائنٹ لینے کے لیے. گڈ ڈیفنس اندر سمیش. ایک مرتبہ پھر بال کو کور کیا خوبصورت سیٹنگ اوور بال اور کوئی فائدہ نہیں اٹھایا. اور داؤد کا ایک اور سمیش اور خوبصورت ریلی جاری ہے لمبی ریلی. افتاب بلاک کوئی ریباؤنڈ بال چانس ہے زویب جان کو اور زویب جان کامیاب ہوئے. ویل پلیڈ بائی زویب جان. سوپر آئیڈیا اپنی ٹیم کے لیے بہت ہی خوبصورت کھیلے. ایک مرتبہ پھر زویب جان کا خوبصورت سروس 6-7 پر. ناظم مجیب رحمان پیر بالا پشاور سے کے پی کے میکس پر ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں. بگ سپانسر اپ والی بال ناظم مجیب رحمان پیر بالا ورسک روڈ پشاور. زویب جان کا اندر سپائک سروس. سروس پر پوائنٹ حاصل کے لگاتار یہ دوسرا سروس اور اس وقت بال گراؤنڈ میں لگی ان سائڈ دا کورٹ اور اس وقت بال نیٹ پر لگی. جی ناظم صاحب ڈیرا ڈیرا مہربانی. قدر منشی جی بالکل. منیر خٹک بھائی زیب جان را رسے دلے دے. وعلیکم السلام فرام آزاد کشمیر توران سے رشید بھائی کیسے ہو. رشید بھائی آپ کا بہت بہت شکریہ کے پی کے میکس پر. خوبصورت کٹنگ کلائی کا استعمال ڈاجر کا. 7-7 میچ کا پہلا سیٹ 7-7 پر.
وعلیکم السلام ساجد خٹک بھائی کے پی کے میکس پر ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں اچھی سروس کی ون ٹو ون پر زیب جان زوردار سمیش بلاک کو توڑتے ہوئے اپنی ٹیم کے لیے پوائنٹ سروس حاصل کے ویل پلیڈ بائی زیب جان اے ایس آئی اسسٹنٹ سب انسپیکٹر زیب جان کا ایک کور سروس لیکن وال آؤٹ آف دا کورٹ ینگ یوسف زئی اوپن والی بال ینگ یوسف زئی اوپن والی بال ٹورنامنٹ کا یہ فائنل میچ ابا خیل کلب دیولئی بمقابلہ زیب جان کے ایک اور خوبصورت سمیش بال کو کور کیا اور داؤد کو زیب جان جابر سیٹر اور پرنٹ سے کیلے بہت ہی خوبصورت طریقے سے کیلے اپنی ٹیم کے لیے اس وقت پوائنٹ حاصل کیا ہے ویل پلیڈ بائی آفتاب مراد جہان وعلیکم السلام پاکستان ٹیم سے کے پی کے میکس پر اس وقت پکچر مراد جہان کا تو نہیں ہے یار دل نماز بھائی وعلیکم السلام بوگارا سے ایک مرتبہ پھر خوبصورت سمیش 8-7 ون پوائنٹ کی لیڈ زیب جان کا سروس ایک مرتبہ پھر بال نیٹ پر لگی فائنل مقابلہ اچھی سروس فرمان کا ایک مرتبہ پھر سیٹنگ زیب جان کو زوردار سمیش اور بال آؤٹ آف دا کورٹ بلاک 8-7 اور سلو سروس ایک مرتبہ پھر خوبصورت سیٹنگ اور سمیش اوور بال امپائر کے اشارے تک انتظار بال کورٹ لائن سے باہر اور پوائنٹ میں اضافہ اے جی بخت زادہ بھائی وعلیکم السلام کے پی کے میکس پر ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں اور خوبصورت سمیش لائن پر کیلے اس میچ کے مہمانی خصوصی چیف گیسٹ اور ان کے ساتھ شوکت ناظم صاحب اس منچ کے رونق بنے ہیں گراؤنڈ میں ان ہو چکے ہیں اس وقت ہم ان کو ویلکم کرتے ہیں ایک اور خوبصورت بلاک رشید سلیم بھائی وعلیکم السلام آپ کا بہت بہت شکریہ کے پی کے میکس پر رشید بھائی تھینک یو جی افضل کا سمیش لیکن بال نیٹ پر لگی اس وقت اور کوئی فائدہ نہیں اٹھایا افضل نے اس سمیش سے 10-7 وعلیکم السلام دکرک نے جی سویب جان کا کور خوبصورت سروس سروس پر پوائنٹ حاصل کیا ویل پلیڈ بائی زیب جان فرسٹ ٹائم آؤٹ فار ابا خیل کلب دیولئی ینگ یوسف زئی اوپن والی بال ٹورنامنٹ دیولئی سوات فائنل میچ ابا خیل کلب دیولئی بمقابلہ ینگ یوسف زئی کلب کے درمیان یہ فائنل میچ اس وقت جاری میچ کا پہلا ٹائم آؤٹ ابا خیل کلب دیولئی نے اس وقت کوچنگ کے فرائض انجام دے رہے فضل الرحمان استاد انٹرنیشنل والی بال پلیئر پر اور بال کو سیٹ کیا زیب جان کا سمیش ایک مرتبہ پھر پوائنٹ لینے میں کامیاب ویل پلیڈ بائی زیب جان اندر سپائک وعلیکم السلام یو کے سے عطا الرحمان بھائی کے پی کے میکس پر ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں کہ آپ نے اس وقت یو کے سے ہمیں جوائن کیا ہے سلمان کا خوبصورت سپائک فید عثمان بھائی آپ کا بھی بہت بہت شکریہ ایڈوکیٹ کمال ایک مرتبہ پھر اس وقت ہمارے ساتھ کے پی کے میکس پر
سابقہ جنرل سیکرٹری چکدرا بار کونسل کے ایڈوکیٹ کمال صاحب کے پی کے میکس پر ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں. تھینک یو سر جی, آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے اس وقت میں جوائن کیا اور میرے ساتھ اس وقت کے پی کے میکس پر موجود ہے ایڈوکیٹ کمال حضرت منیر. تھینک یو سر جی. 7-12 اور بہت ہی خوبصورت آئیڈیا, اس وقت بال کو کور نہ کر سکے, اپنی ٹیم کے لیے سروس حاصل کی. بخمل احمد زئی, وعلیکم السلام کے پی کے میکس پر. 12-7 پر زوردار سمیش سروس, لیکن بال نیٹ پر لگی. میچ کا پہلا سیٹ, فائنل ٹاکرا, زویب جان کا خوبصورت سپائک لائن پر کھیلی, لیکن داؤد نے بہت آسانی کے ساتھ بال کو کور کیا. جی وعلیکم السلام ملک ابو ذر خان, تھینک یو کے پی کے میکس پر. اب آخر کلب دیولے کی طرف سے اچھی سروس, ایک مرتبہ پھر آئیڈیا, فیش ڈائی لگائی, فیش ڈائی, اچھی ٹرائی کی فرمان نے, بال کو کور کیا, ون ڈانچ پر کھیلی سخت. اور اگر یہ بال زیب جان کو دیتا تو یقیناً کچھ نہ کچھ ضرور بنتا, لیکن بڑی غلطی کی سٹر نے اور بلاک ہوئے. اچھی سروس, ریسپشن میں دشواری پیدا کی, زیب جان کا ایک اور خوبصورت سمیش تھرڈ لائن پر کھیلے اور اپنی ٹیم کے لیے سخت سروس حاصل کی. زویب جان کا جمپ سروس, گڈ ریسپشن, بال سیٹ ہوا 1-1 پر سلمان کو, سلمان کا پلیسمنٹ, زویب جان کو بال سیٹ ہوا, بلاک ہوئے, اس وقت شکار بنے داؤد سٹر کے ہاتھوں, شکار بنے زویب جان. میچ کا پہلا سیٹ, اچھی سروس, گڈ ریسپشن, اور بیکر کو سلو سمیش, افضل نے بال کو کور کیا, ایک اور چانس ہے پرنٹ سے سلمان کو, سلمان کا خوبصورت سمیش, اندر چانس. اب آخر کلب دیولئی کو افضل بلاک ہوئے, ایک مرتبہ پھر بال نیٹ پر لگی اور اس وقت ڈبل ٹچ اور امپائر نے پاؤل قرار دیا. عرفان اللہ وعلیکم السلام کے پی کے میکس پر. انس جانی بھائی وعلیکم السلام. اور خوبصورت پلیسمنٹ, زوردار سمیش, بلاک کو ناکام بنایا. تصور حمید بھائی وعلیکم السلام. بخت امین بھائی وعلیکم السلام جی. عرفان بھائی آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. انس جانی وعلیکم السلام روجانہ کاشی فی دو بہین کاشی پر ڈیرا ڈیرا مہربانی, خوشحال و آبادوں سے چدا وقت دو بہین زمن سر پر لائن ماری موجود ہے, امیش گورے ڈیرا ڈیرا مننا قدر منشی جی. ٹائم آؤٹ, ینگ یوسف زئی والی بال, انیس الق بھائی وعلیکم السلام. تصور حمید بھائی آپ کا بہت بہت شکریہ جی. اور 1-1 پر اور بلاک ہوئے, فینٹاسٹک بلاک, سوپر بلاک, کنکریٹ بلاک. لالی جانی بھائی وعلیکم السلام. لالی سینئر والی بال پلیئر لالی اس وقت ہمارے ساتھ کے پی کے میکس پر موجود. لالی بھائی آپ کا بہت بہت شکریہ. راجہ ساقب بھائی کے پی کے میکس پر آپ کا بھی بہت بہت شکریہ جی. عمران خان تھینک یو جی, آپ کا بہت بہت شکریہ جی. انس جانی تھینک یو. عادل خان وعلیکم السلام, شکر الحمدللہ. قاری یوسف جان وعلیکم السلام کے پی کے میکس پر. ایک مرتبہ پھر سروس کے پوزیشن پر زویب جان سروس کریں گے. زویب جان کا سروس اور جمپ سولو سروس, بال کو کور کیا, خوبصورت ڈاچ, ماس کا جوابی حملہ, اپنی ٹیم کے لیے سخت سروس حاصل کی. فائنل میچ اور فائنل کا میچ کا یہ پہلا سیٹ. لاسٹ پوائنٹ, لالی جان ڈیرا ڈیرا مہربانی, قدر منشی, خوشحال و آباد ہو سی جی, ڈیرا مننا.
اور اچھی پلیسمنٹ اچھی ٹرائی کی لیکن بال کو اٹھانے میں ناکام ہوئی. سروس میں تبدیلی. اب بنو سے انصار خان, وعلیکم السلام جی, تھینک یو. قاری یوسف جان بھائی آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. اور ون ٹو ون, واٹ اے سمیش, بریلینٹ اسپائک, لاولی اسمیش, فینٹاسٹک اسمیش, بہت ہی خوبصورت طریقے سے کھیلے, بہت ہی طریقے سے بہترین اسمیش. زہیب جان اچھی سروس اور ایک مرتبہ پھر جوابی حملہ. زہیب جان کا خوبصورت اسپائک. پوائنٹ سے شیرے لگی زدہ کا پوائنٹ لگی زدہ کا تشیرے. سلو سروس ایک مرتبہ پھر اور خوبصورت طریقے سے بال کو کور کیا. لاسٹ پوائنٹ اور خوبصورت سپائک. ایک مرتبہ پھر بال کو کور کرنے میں کامیاب ہوئے. زیب جان بلاک ہوئی. اور ایک مرتبہ پھر خوبصورت سمیش. حسن خان بھائی وعلیکم السلام. آصف شاہین بھائی آپ کا بہت بہت شکریہ. ویڈیو کو دیکھتے دیکھتے ساتھ شیئر کرتے جائے. ایک مرتبہ پھر اچھی سروس, گڈ ریسپشن اور زبردست آئیڈیا. امپائر کا اشارہ دیکھنا ہوگا اس وقت, فاؤل کیا ہے. لاسٹ پوائنٹ پر سروس میں تبدیلی. اچھی سروس اور خوبصورت سمیش. اس وقت بال کورٹ لائن سے باہر. ملک حضر بھائی تھینک یو جی. بیکر کو, بیکر کا سلو سمیش اور کور کرنے میں ناکام ہوئی. خان گل حقیار بھائی وعلیکم السلام. سعودی عرب نہ روڈ جانا ڈیرا ڈیرا مہربانی. زیب جان کے ایک مرتبہ پھر جمپ سروس, ریسپشن میں دشواری اور پوائنٹ حاصل کیا زیب جان نے. ویل پلیڈ بھائی زیب جان, پہلے سیٹ میں کامیابی حاصل کی ینگ یوسف زئی کالونی. زیب جان کا زوردار سروس, خوبصورت سپائک سروس, اپنی ٹیم کے لیے بہت ہی زبردست طریقے سے کھیلی. جی عبد الرقیب ہاشمی بھائی آپ اس وقت افغانستان سے ہمیں جوائن کر چکے ہیں, تھینک یو آپ کا بہت بہت شکریہ. وعلیکم السلام جی. عمر زادہ بھائی آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. کے پی کے میکس پر عمر زادہ تھینک یو جی کہ آپ اس وقت ہمارے ساتھ. زہیب جان کا آخری سمیش سروس اور ریسپشن میں کافی دشواری پیدا کی اور ناکام ڈیفنس. میچ کا پہلا سیٹ. ویڈیو کو دیکھتے دیکھتے ساتھ شیئر کرتے جائے. ترارستشا وعلیکم السلام. بنو گل سے جی محمد دانش بھائی کے پی کے میکس پر ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں. بوستان خان وعلیکم السلام. اپنے موبائل کا سکرین ٹچ کرے جی اور اس کے اوپر تمام تفصیل موجود ہے. بوستان خان معذرت چاہتے اس وقت. اب آخیل کلب دیولئی بمقابلہ ینگ یوسف زئی کالونی کے درمیان ینگ یوسف زئی اوپن والی بال ٹورنامنٹ 2024 کا یہ فائنل مقابلہ اور دوسرا سیٹ کا پہلا سروس اس وقت. زیب جان کو ون ٹو ون پر بلاک ہوئے. ایک مرتبہ پھر چانس ہے فرنٹ سے. افتاب, افتاب کا سمیش اور رحمان اللہ کا بہترین بلاک. اس وقت خوبصورت طریقے سے بلاک کیا. ون لو ملک رحید علی بھائی, انشاءاللہ جب ٹائم آؤٹ ہوگا تو پھر بتاؤں گا. اور
بال کورٹ لائن سے باہر ٹو لو ابا خیل کلب کی طرف سے اچھی سروس اور خوبصورت سیٹنگ بلاک ہوئے ایک مرتبہ پھر پوائنٹ حاصل کیا ہے تری لو اور صہیب جان کا ریسپشن آئیڈیا ایک مرتبہ پھر تھرڈ لائن پر بہت ہی خوبصورت آئیڈیا اس وقت ملک رحید علی بھائی تھینک یو جی دیکھتے ساتھ شیئر کرتے جائی کے پی کے میکس پر جتنی بھی لوگ ہمارے ساتھ موجود ہیں زیب جان کا ایک اوور زوردار سروس ریسپشن میں دشواری پیدا کی ایک اوور چانس ہے افضل کو خوبصورت ریسپشن اور زبردست آئیڈیا اس وقت انفرادی پوائنٹ کی کوشش کر رہے تھے لیکن ناکام ہوئے اور اس کا فائدہ ہوا ابا خیل کلب دیولئی کو ابا خیل کلب دیولئی کی طرف سے اچھی سروس اور خوبصورت ریسپشن اور آئیڈیا اس وقت نیٹ کو ٹچ کرتے ہوئے امپائر نے فاؤل قرار دیا اچھی سروس اور گڈ ریسپشن ایک مرتبہ پھر زوردار بلاک خوبصورت بلاک اب تک بلاک ہوئے کریم خان دا کویت نو علیکم السلام علیکم محسن علی بھائی آپ کا بھی بہت بہت شکریہ تھینک یو بوستان خان تھینک یو جی ایک مرتبہ پھر خوبصورت سمیش لاولی سپائک اچھی ٹرائی لیکن بال اس کے قابو سے باہر بال اس کے کنٹرول سے باہر میچ کا دوسرا سیٹ فائنل مقابلہ فائنل میچ بہت بڑا میچ فائنل میچ ینگ یوسفزئی اوپن والی بال ٹورنامنٹ میں زہیب جان سروس کے لیے تیار سروس کے پوزیشن پر زہیب جان کا زوردار سروس بال کو سیٹ کیا چانس ہے پوائنٹ لینے کے لیے ایک اوور چانس نیٹ کو ٹچ کرتے ہوئے امپائر نے فاؤل قرار دیا تدیس لگ لگ رہا خوش روڈ جان خپن شی خزم مخ روس تزم بیا تا سو مسئلے کا اس کا مجھے پتہ نہیں کہ کیوں نہیں ہے جی برکت علی بھائی اپنے موبائل کا سکرین ٹچ کر اس کے اوپر میں نے تمام تفصیل لکھا ہے جی ملک رہی دالی بھائی جرمنی نے میچ گورے روزانہ منن کوم اچھی سروس کی خوبصورت ریسپشن زبردست سیٹنگ زوردار زوردار سمیش زہیب جان کا ایک مرتبہ پھر بلاک کو فیل کیا بلاک کو ناکام بنایا زہیب جان سروس کے پوزیشن پر اچھی سروس اندر سپائک سروس لاولی سروس سروس پر پوائنٹ حاصل کیا ویل پلیڈ بائی زہیب جان ایک مرتبہ پھر خوبصورت سروس زہیب جان کا سروس پر پوائنٹ حاصل کیے زیب جان سروس کے پوزیشن پر اچھی سروس فرمان کا ریسپشن داؤد کا سیٹنگ بلاک اور بلاک کو ناکام بنایا اس وقت اور خوبصورت سیٹنگ بیکر بیکر کا بہترین کراس ابھی میں آپ کو بتاؤں گا جی پوائنٹ جب پوائنٹ وہ لے گا تو پھر میں آپ کو بتاؤں گا نا زیب جان سروس کریں گے سلو سروس اور خوبصورت سیٹنگ اور ایک مرتبہ پھر کراس لیکن بال آؤٹ آف دا کورٹ پوائنٹ ملا اس وقت ینگ یوسفزئی کلب کو 2-5 احمد زادہ مشوانی وعلیکم السلام قدر منشی جی ایک مرتبہ پھر مس انڈرسٹینڈنگ بال سیٹ ہوا خوبصورت ریسپشن زیب جان نیٹ کو ٹچ کرتے ہوئے امپائر نے ایک مرتبہ پھر فاؤل قرار دیا 3-5 زہیب جان سروس کریں گے 3-5 پر سات نمبر شک میں ملبوس اس وقت بال نیٹ پر لگی ناکام سروس پاکستان پولیس ڈپارٹمنٹ سے تعلق اے ایس آئی اسسٹنٹ سب انسپیکٹر زہیب جان اچھی سروس اور بیکر کو اور خوبصورت کراس بہت ہی خوبصورت کراس
فرام پیرس سے خان علی بھائی وعلیکم السلام عبد الرحیم وعلیکم السلام سینئر والی بال پلیئر لور دیر خانپور سے کے پی کے میکس پر مرحبا کلب خانپور سے عبد الرحیم استاد عبد الرحیم اجی اور اس کے ساتھ اسرار خان جی اسرار بھائی جان اور نذیر استاد اور سعید اقبال کمنٹیٹر کو ہم ویلکم کرتے ہیں کے پی کے میکس پر کہ وہ ہمارے ساتھ ہے اس وقت ہمارے ساتھ رہنے کا بہت بہت شکریہ تھینک یو اجی اجی من نکم خوشحال و آباد سے رجانا قدر منش جی ویٹونے کی لگ الگ شیئر کیجی ڈیر خیستہ میچ ڈیر بہترین میچ فائنل میچ احمد زادہ مشوانی آپ کا بہت بہت شکریہ کے پی کے میکس پر کہ آپ اس وقت ہمارے ساتھ ہے اسحاق اپریدی سروس کریں گے اس وقت زہیب جان کا جمپ سروس ایک مرتبہ پھر ریسپشن ڈاچ پر کے لیے بلاک ہوئے اور خوبصورت سمیش اور تھرڈ لائن پر تمام تماشائیوں سے داد حاصل کی اور میچ کا دوسرا سیٹ پہلے سیٹ میں کامیابی حاصل کی اور خوبصورت سمیش افضل کا زہیب جان خوبصورت سروس زہیب جان کا ایک مرتبہ پھر ناکام ڈیفنس لاولی سپائک سروس زہیب جان ویل سپائک سروس بادشاہ یوسف زئی وعلیکم السلام جی تھینک یو قدر منش ایک اور زوردار سروس ریسپشن میں کافی دشواری پیدا کی بان سیٹو افضل کو اچھی ڈیفنس لیکن ناکام ہوئے ویل پلیڈ بائی افضل فائنل مقابلہ فائنل ٹاکرا ویڈیو کو دیکھتے دیکھتے ساتھ شیئر کرتے جائے رننگ ڈاچ اس وقت نیٹ کو ٹچ کرتے ہوئے امپائر نے پاول قرار دیا کھیل میں کافی تیزی ینگ یوسفزئی اوپن والی بال ٹورنامنٹ 2024 سوات اب آخر کلب دیولئی بمقابلہ ینگ یوسفزئی کلب کے درمیان یہ فائنل میچ بال نیٹ پر لگی سروس میں تبدیلی جی بادشاہ یوسفزئی آپ کا بہت بہت شکریہ کے پی کے میکس پر اور بہت ہی خوبصورت پلیسمنٹ بہت ہی زبردست طریقے سے جابر کا آئیڈیا اپنی ٹیم کے لیے سروس حاصل کی ویل پلیڈ بائی جابر سیٹر ویڈیو کو شیئر کرتے جائیں فائنل میچ فائنل مقابلہ زہیب جان کا ایک اور خوبصورت سروس اور بال نیٹ پر لگی پوائنٹ ملا ہے اس وقت اور ناکام ڈیفنس بیسٹ آف لک بادشاہ یوسفزئی تھینک یو جی سوات کی رے جی ایک اور زوردار سروس زہیب جان کا لائن پر اور ناکام ڈیفنس بہت ہی خوبصورت سروس زہیب جان کا سیف اللہ خان زہیب جان کا ایک اور سلو سروس ریسپشن بال سیٹ ہوا سلمان کا سمیش بلاک کو توڑتے ہوئے اپنی ٹیم کے لیے سروس حاصل کی اچھی سروس کی اور خوبصورت طریقے سے بال کو کور کیا ایک مرتبہ پھر چانس ہے سلمان کو سلمان کا بہترین سمیش تھرڈ لائن پر لگی بال سکس سیون پر ایک اور خوبصورت سروس زہیب جان کا لیکن بال آؤٹ آف دا کورٹ سروس میں تبدیلی ایک ساتھ شیئر کرتے جائے
اچھی سروس کی اور زیب جان کو زیب جان کا بہترین کراس کلائی کا استعمال کیا خوبصورت کراس لگائی زیب جان سروس کریں گے سلو سروس ایک مرتبہ پھر گڈ ڈیفنس بیکر کو اور لائن پر کیلے خوبصورت سمیش اس وقت رحمان اللہ کا میچ کا دوسرا سیٹ آج سروس کریں گے افضل اسپائک سروس گڈ ڈیفنس ایک مرتبہ پھر بال سیٹ ہوا مین سمیشر کو اور خوبصورت طریقے سے کیلے اپنی ٹیم کے لیے اس وقت سروس حاصل کی زیب جان کا جمپ سروس اوور بال چاند سے جابر کو جابر کا ناکام سمیش ایک اوور سیٹنگ سلمان کو لائن پر کیلے اوور اپنی ٹیم کے لیے سروس حاصل کی ویل پلیڈ بائی سلمان میچ کا دوسرا سیٹ پوائنٹس یار اب آخر کلب دیولی کی طرف سے اچھی سروس بیکر کو ایک مرتبہ پھر خوبصورت کراس بال کو کور کیا سلمان کا سمیش مشتاق لیبرو کا ناکام ڈیفنس ویڈیو کو دیکھتے دیکھتے ساتھ شیئر کرتے جائیں انیاز محمد بھائی ادا پاتوتان سواد دیولی کی دیجی اور زیب جان کا ایک اور خوبصورت سمیش افضل سروس کی اپوزیشن پر اب آخر کلب دیولے کی طرف سے زوردار سروس اوور بال اور بھرپور فائدہ اٹھائے اس وقت اس کے ڈاجر ماز نے اور پوائنٹ حاصل کیے ویل پلیڈ نائن سیون اور ایک مرتبہ پھر نائن سیون پر ریسپشن میں کافی دشواری زیب جان پنجاز مائی بال سیٹ ہوا مین سمیشر کو بہت ہی خوبصورت طریقے سے بال کو کور کیا بال سیٹ ہوا ڈانچ پر ایک مرتبہ پھر بلاک ہوئی بیکر کو بیکر کا سمیش سلمان کے ہاتھوں بلاک ریباؤنڈ بال چانس اور تھرڈ لائن پر کھیلے اچھی ٹرائی کی بہت ہی لمبی ریلی خوبصورت طریقے سے چانس ایک مرتبہ پھر اوور بال اور بال آؤٹ آف دا کورٹ مشتاق کا اوور ریسپشن ماز نے بال کو کور کیا لیکن بال اس کے قابو سے باہر اور بال کورٹ لائن سے باہر اچھی سروس کی ایک مرتبہ پھر اوور بال اور بھرپور طریقے سے کھیلے امپائر کا اشارہ ان سائڈ دا کورٹ اسپائک ایٹ نائن پر زیب جان ایٹ نائن پر میچ کا دوسرا سیٹ فائنل مقابلہ بلاک مقابلہ برابر ایک مرتبہ پھر وہی انداز وہی سٹائل جو پہلے کیا گیا تھا وعلیکم السلام جی شہباز خان گلگیت بلتستان سے ہنزا سے آپ کا بہت بہت شکریہ جی تھینک یو اچھی سروس اور بال سیٹ ہوا مین سمیشر کو اس وقت آئیڈیا اور ماس کا بیکر کو بال اس وقت مس انڈرسٹینڈنگ بال کو کور نہ کر سکے ٹین نائن میچ کا دوسرا سیٹ فائنل مقابلہ ٹین نائن پر جمپ سروس لیکن بال نیٹ پر لگی اور قسمت نے ساتھ نہیں دیا سروس میں تبدیلی سروس کریں گے زیب جان وعلیکم السلام خان حسن بھائی یو کے سے کے پی کے میکس پر ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں پرنٹ سے سلمان گڈ ڈیفنس لیکن ناکام سلمان بھائی آپ کا بہت بہت شکریہ تھینک یو جی عبداللہ جان بھائی وعلیکم السلام شہباز ہنزا سے ویری نائس میچ حبیب اللہ وزیرستان اسلام آباد سے وزیر حبیب اللہ وزیر بھائی تھینک یو اور بہت ہی خوبصورت طریقے سے لیکن اس وقت
حیران کن بال. اور سلو سروس اور خوبصورت سمیش. فیضان احمد بھائی تھینک یو جی. اور خوبصورت سمیش ایک مرتبہ پھر پرنٹ سے کھیلے اور اپنی ٹیم کے لیے سروس حاصل کی. فائنل مقابلہ فائنل میچ اب آخر کلب دیولئی ورسز ینگ یوسف زئی کالونی کے درمیان. زہیب جان سروس کے پوزیشن پر جمپ سروس لائن پر بال کورٹ لائن سے باہر اور سروس میں تبدیلی. پوائنٹ لگ دے پوائنٹ ووگ دا کنا مڑا دا خوز دا کوا دے پوائنٹ لگ وکی اس شے دے خوا. اور جمپ سروس ایک مرتبہ پھر لائن پر کھیلے فینٹاسٹک سمیش لاولی سپائک خوبصورت طریقے سے کھیلے ویل پلیڈ بائی دسنم دے اور سپر سمیش یونس. بھائی جان اپنے موبائل کا سکرین ٹچ کرے اس کے اوپر تمام تفصیل موجود ہے جی. محمد کبیر بھائی وعلیکم السلام تھینک یو. 9-10 میچ کا دوسرا سیٹ 9-10 اور بلاک ہوئے ایک مرتبہ پھر ماس کی ٹرائی لیکن ناکام اور مقابلہ برابر ہوا 10-10 میچ کا دوسرا سیٹ. پہلے سیٹ میں زہیب جان جس سکواڈ میں ہے ینگ یوسفزئی کالونی نے کامیابی حاصل کی. جمپ سروس اوور بال اور ایک مرتبہ پھر یونس کا خوبصورت سمیش اٹیک لائن پر کھیلی اوور بال اور اس سے بھرپور فائدہ اٹھایا ویل پلیڈ بائی یونس فرسٹ ٹائم آؤٹ فار اباخیل کلب دیولئی. وہی بے تپوس اور لسپین گاڑا ور کی بے تپوس اور لسپین گاڑا ور کی دی ابو پدے بتخو مزے وکڑے او ڈیر بتشے دے خو ڈیر خزے کی دے ردی پمرائی باندھ دے زخو مزے وکڑے. اور ویلکم بیک کے پی کے میکس پر ایک مرتبہ پھر زہیب جان اور سپائک سروس گڈ ڈیفینس اور خوبصورت کراس بہت ہی خوبصورت طریقے سے کیلے سلمان. اور زہیب جان کا ایک اور خوبصورت سروس سروس پر پوائنٹ حاصل کیا ہے ویل پلیڈ بائی زہیب جان. پوائنٹ اور 12-10 میچ کا دوسرا سائیڈ سٹی سر جاری ہے اور دو پوائنٹ کی لیڈ پر ایک اور خوبصورت سروس اور پرنٹ سے کھیلیں گے سلمان ناکام ڈیفنس اس وقت زہیب جان کا. وعلیکم السلام جی تھینک یو جی. ملنگ جان بھائی کے پی کے میکس پر 10-12 پر سروس کی زہیب جان کو بال سیٹ ہوا اندر سمیش خوبصورت سپائک بہت ہی خوبصورت طریقے سے کلائی کا استعمال کیا اٹیک لائن پر کھیلے زہیب جان. رفیق فرام بگارا کرک سے رفیق بھائی وعلیکم السلام تھینک یو. کے پی کے میکس پر ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں. اور زہیب جان کا جمپ سروس لائن پر رحمان اللہ کا ریسپشن بال سیٹ ہوا سلمان کو ایک اوور چانس ہے پوائنٹ لینے کے لیے اچھا موقع ہے زہیب جان کو. اندر سمیش لاولی سپائک سوپر سمیش اس وقت چوٹ لگی ماس کو بہت ہی خوبصورت طریقے سے کھیلے ایک مرتبہ پھر کلائی کا استعمال کیا زہیب جان نے اور پوائنٹ حاصل کرنے میں کامیاب ہوئے. رفیق
ہیبتی وعلیکم السلام تھینک یو جی اے صادق بھائی کے پی کے میکس پر اپنے موبائل کا سکرین ٹچ کریں اس کے اوپر تمام تفصیل آپ کو ملے گا جی اور جانا کمزے کے دن د ډیر وخت نه غوتا سودا میچونه ګوري د خپل موبایل سکرین ټچ کوي ستا سودا سانتیا د پارا په دې باندې ما ټوټل تفصیل لیکلی چې دا کم میچ ته کوارټر فائنل لے سیمی فائنل لے فائنل لے دا میچ د کم کم کلب دے او په دې کې کم کم پلیران دي او دا میچ په کم ځای کې دا په اخر کې تاسو ته پاغي کې ملاویږي مهرباني کوي د خپل موبایل سکرین ټچ کوي پاغي کې به تاسو ته لاندې لیکل راشي په اردو کې اقا اردو کې چې کم دی هغه تاسو کلیک کوي نو تاسو ته پوره تفصیل راشي چې دا کم پلیر راندی او می چرته کې او پکم ځکه دي ډیر مهرباني قدرمن شي خوشاله او آباد اوسئ جی پواد بھائی وعلیکم السلام تھینک یو جی از ضیاء اللہ بھائی کے پی کے میکس پر ہم آپ کو اعزاز بے وسا وعلیکم السلام صدیق رضا بھائی کے پی کے میکس پر بگارا کرک سے ارفان ارفان اللہ بھائی نہ بولی بخاری کو کھولیا ارفان علی ڈیرا ڈیرا میرا بانی قدر من سے یار تا تب سو کاری زان لکار گرو ایک مرتبہ پھر زویب جان سروس کے پوزیشن پر زویب جان سروس کریں گے جمپ سروس ریسپشن میں دشواری اور بال لیکن ناکام ہوئے ڈبل ٹچ اس وقت اور خوبصورت پلیسمنٹ اور بال کو کور کیا زویب جان کی اچھی ٹرائی بہت ہی خوبصورت طریقے سے بال کو کور کیا اور بال بجلی کے تار سے ٹکرا کر کامن بال دھاوی سے مر گیا اور ایک مرتبہ پھر خوبصورت سیٹنگ اور سمیش لیکن بال کورٹ لائن سے باہر اس وقت اور سیکس لاسٹ پوائنٹ پر میچ کا دوسرا سیٹ سلو سروس گڈ ریسپشن بال سیٹ ہوا مین سمیشر کو ایک مرتبہ پھر تھرڈ لائن پر کیلے سیف اللہ بھائی تھینک یو جی وعلیکم السلام سعودی عرب سے ایک مرتبہ پھر خوبصورت سیٹنگ زویب جان کا ایک اور زبردست میش تھرڈ لائن پر بال کو کور کیا فرمان نے آفتاب جابر سیٹر ڈاچ اور بہت ہی خوبصورت طریقے سے سلمان سلمان کا ایک اور خوبصورت سپائک بال کو کور نہ کر سکے زہیب جان 11 لو زین الحق آپ کی تیاری وعلیکم السلام تھینک یو جی کے پی کے میکس پر زین الحق بھائی آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ اس وقت میں جوائن کر چکے زین الحق بھائی ڈیرا ڈیرا مہربانی خوشحال آباد اسی زم سر کے پی کے میکس پر آپ کو مننا عزیز وعلیکم السلام قلندر خیل جی جی لائٹ ہے ابھی لائٹ ہو جائے گا جی عدنان بھائی پہلا سیٹ لائٹ ہے جی لائٹ سسٹم ہے ابھی سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا 11-14 پر اچھی سروس کی بیکر کو بال سیٹ ہوا ایک مرتبہ پھر خوبصورت کراس زبردست طریقے سے کیلے اور اپنی ٹیم کے لیے سروس حاصل کی لاسٹ پوائنٹ پر سروس کریں گے زویب جان آپ بہتر کی کستے جی رفیق ناز وعلیکم السلام کے پی کے میکس پر زویب جان لاسٹ پوائنٹ پر سروس کریں گے میچ کا دوسرا سیٹ فائنل میچ اور ریسپشن میں دشواری اور دوسرا سیٹ بھی اپنے نام کیا ینگ یوسفزئی کالونی نے بہت ہی خوبصورت طریقے سے کھیلے پہلے سیٹ میں بھی آخری پوائنٹ کیا تھا زویب جان نے لاسٹ پوائنٹ پر اچھی سروس کی تھی اور اسی دوسرے سیٹ میں بھی لاسٹ پوائنٹ پر خوبصورت سروس کر کے پوائنٹ حاصل کیا اور دونوں سیٹوں میں کامیابی حاصل کی اب تیسرا سیٹ شروع ہونے والا ہے
وعليكم السلام. تھینک یو جی حسن علی بھائی. کے پی کے میکس پر ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں ایک مرتبہ پھر. آپ کا بہت بہت شکریہ جی. اسامہ خان تھینک یو. کے پی کے میکس پر آپ کا بھی بہت بہت شکریہ اسامہ بھائی. فضل سبحان ولی خیل وعلیکم السلام دیر ڈیر مہربانی فضل سبحان بھائی کے پی کے میکس پر آپ لوگ منع کو جی خوشحال آباد جی. ابھی لائٹ آن کرے گا جی, ابھی لائٹ سسٹم ٹھیک کرے گا جی. نسیم خان کے پی کے میکس پر آپ کا بہت بہت شکریہ تھینک یو جی. اعجاز خان سعودی عرب سے آپ کا بھی بہت بہت شکریہ کے پی کے میکس پر. اعجاز خان وعلیکم السلام علیکم سعودی عرب میں رک جانا میچ کا. اچھی سروس ایک مرتبہ پھر بال کو کور کیا چاند سے فرنٹ سے بہت ہی خوبصورت طریقے سے کھیلی لیکن بہترین بلاک افضل کا اور اپنی ٹیم کے لیے سروس حاصل کی. احتشام انصاری بھائی وعلیکم السلام تھینک یو آپ کا بہت بہت شکریہ. میچ کا تیسرا سیٹ, اگر یہ سیٹ ینگ یوسف زئی نے جیت لیا تو فائنل ٹائٹل اپنے نام کرے گا, اگر ابا خیل کلب نے جیت لیا تو پھر فیصلہ چوتھی سیٹ پر کھیلا جائے گا, چوتھی سیٹ پر ہوگا. اب یہ تیسرا سیٹ اور ایک مرتبہ پھر زوردار سروس ریسپشن میں کافی دشواری پیدا کی. اچھی ٹرائی کی زویب جین نے بال کو کور کیا سمیش لیکن بال نیٹ پر لگی سروس میں تبدیلی. لاو آل لاو آل پر اچھی سروس اور بال سیٹو مین سمیشر کو خوبصورت سمیش اور بال کو کور نہ کر سکے بلاک کے درمیان میں کھیلے. وعلیکم السلام یو اے ای یونائیٹڈ عرب امارات سے کے پی کے میکس پر عدنان ادم خٹک بھائی ادم خان ساری یوسف بھائی آپ کا بھی بہت بہت شکریہ تھینک یو. کے پی کے میکس اعجاز خان اور خوبصورت سمیش لاؤڈ سمیش. اعجاز خان یو زلی بیا ڈیر ڈیر مہربانی خوشحال آبادوں سے بال تک کوٹ نہ باہر. اچھی سروس اور ریسپشن ناکام اور خوبصورت ڈیفنس بال بجلی کے تار سے ایک مرتبہ پھر ٹکرا کر کامن بال قرار دیا گیا. سروس کے پوزیشن پر سلمان, سلمان کا سلو سروس اور ناکام ڈیفنس اس وقت زہیب جان کا پوائنٹ حاصل کے ون لاو. اور خوبصورت ریسپشن ایک مرتبہ پھر بال سیٹ ہوا بلاک ہوئی ریباؤنڈ بال چانس بیکر کو رحمان اللہ کا آئیڈیا ناکام بنا دیا. ایک اوور سمیش بال کو کور کرنے میں کامیاب ہوئی کھیل میں کافی تیزی لاؤنی سمیش گڈ ڈیفنس رحمان اللہ کا اور فرمان کا بہترین ڈیفنس. ایک مرتبہ پھر ریباؤنڈ بال رحمان اللہ کا آئیڈیا ناکام بنا دیا بال کو کور کیا تھرڈ لائن پر. ایک مرتبہ پھر خوبصورت سیٹنگ اور سلمان کا زوردار سمیش. ہم سوچ رہے ہیں
اچھی سروس کی اور خوبصورت سمیش بال کو کور کیا اندر سپائک بائی افضل بلاک کے اوپر کے لیے اپنی ٹیم کے لیے اس وقت لائٹ سسٹم کا مسئلہ ہے جب لائٹ آن ہوگا تو میچ دوبارہ شروع ہوگا یوسف بھائی وعلیکم السلام یوسف بھائی گول دادا طرف نہ وعلیکم السلام جی گول دادا ڈیرا ڈیرا مہربانی قدر من شیخ آدو آباد سے ڈیرا منع نہ کہو جی تاسدا وقت صرف لائن والے موجود ہے اعجاز بھائی ابھی لائٹ ہوگا جی ابھی کھیل کو روک دیا گیا ہے جب لائٹ آن ہوگا تو پھر دوبارہ شروع ہوگا ابھی لائٹ کا مسئلہ ہے انشاءاللہ جی سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا وعلیکم السلام بلال کیمپ کلب عباس خان بھائی نے یہ تیسرا سیٹ ہے جی دو سیٹ زہیب جان جس اسکواڈ میں شامل ہے ینگ یوسف زئی کالونی نے اپنے نام کیے ہیں ابھی یہ تیسرا سیٹ ہے یہ تیسرا سیٹ اگر ینگ یوسف زئی نے جیت لیا تو فائنل ٹائٹل اپنے نام کرے گا خان احمد بھائی وعلیکم السلام دا قطرنا مسافر تا ڈیرا ڈیرا مہربانی رڑ جانا علام خاد آباد درچ دا وقت سونا ملگری دغل تہ پدیرہ کی ناسی میچ گو رہی دا میچ نہ خوندونا لئی منن کوم خاد آباد اسی سلمان پٹھان میچ کا تیسرا سیٹ اس وقت لائٹ کی وجہ سے میچ کو مجبوراً روک دیا گیا ہے عجب خان وعلیکم السلام کے پی کے میکس پر بابر سید بھائی وعلیکم السلام کے پی کے میکس پر آپ کا بھی بہت بہت شکریہ کہ آپ نے اس وقت ہمیں جوائن کیا ہے کے پی کے میکس پر ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں تھینک یو جی بابر سید وقاص خان شکریہ ویلکم کے پی کے میکس پر وعلیکم السلام بابر سعید بھائی آزاد کشمیر پلندری اے جے کے سے آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے اس وقت ہمیں جوائن کیا ہے چھوٹا ہمدان وعلیکم السلام جی ڈیرا ڈیرا مہربانی محمد زادہ مننا کوم خوشحال آبادو سے او ہمدانہ لوئی سڑے شے ڈیرا ڈیرا مننا قدر من شے وعلیکم السلام چھوٹا ہمدان اب فرمان خان وعلیکم السلام کے پی کے مکس تپرات دو مننا لائٹ کی وجہ سے اس وقت کھیل کو مجبوراً روکنا پڑا بلوچستان سے حنیف خٹک آپ کا بھی بہت بہت شکریہ کے پی کے میکس پر بلوچستان سے ہمیں جوائن کر چکے ہیں ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں میچ کا صادق بھائی وعلیکم السلام تھینک یو جی ویڈیو کو دیکھتے دیکھتے ساتھ شیئر میچ دوبارہ وہیں سے سٹارٹ ہوگا جہاں پر روک دیا گیا تھا سروس کے پوزیشن پر سلمان سروس کریں گے
اب آخر کلب دیولے کی طرف سے سروس کے پوزیشن پر سلمان کا خوبصورت سروس گڈ ڈیفنس تھرڈ لائن پر ایک اور خوبصورت سمیش بال کورٹ لائن سے باہر ان سائڈ دا کورٹ سوری حنیف خٹک بھائی تھینک یو جی سمیع اللہ انعام اللہ وعلیکم السلام جی مرسلین کے پی کے مکس پر ایک مرتبہ پھر سروس کے پوزیشن پر زہیب جان میچ کا تیسرا سیٹ فائنل مقابلہ اب آخیل کلب دیولئی بمقابلہ ینگ یوسف زئی کلب کے درمیان آؤٹ آف دا کورٹ سروس بال کورٹ لائن سے باہر سروس میں تبدیلی انیپ خٹک بھائی کے ساتھ شیئر کرتے جائے سلمان کا سلو سروس اور بال نیٹ پر لگی سروس میں تبدیلی آفتاب خان سوات تھینک یو جی کرک پختون اور خوبصورت سروس زہیب جان کا سلمان کا سمیش بلاک کے اوپر کے لیے اپنی ٹیم کے لیے سخت سروس حاصل کی ویل پلیڈ بائی سلمان میچ کا تیسرا سیٹ اور پہلے دونوں سیٹوں میں جس سکواڈ میں زہیب جان ہے سلمان سروس کریں گے سلمان کا سلو سروس اور بہترین ریسپشن زہیب جان کو اٹیک لائن کی کوشش کر رہے تھے اس وقت امپائر کا اشارہ کہ نو ٹچ اور بال اس وقت بال کورٹ لائن سے باہر اور پوائنٹ میں اضافہ اندر اچھی سروس اور ریسپشن میں دشواری اور زبردست پلیسمنٹ جابر سیٹر کا اپنی ٹیم کے لیے سروس حاصل کی جی ریاض علی شاہ وعلیکم السلام کے پی کے میکس پر بگ سپانسر اپ والی بال کاکا صاحب نوشہرہ آل پاکستان اوپن رحم کاریا عرس مبارک والی بال ٹورنامنٹ 2024 کا میلہ یکم فروری سے پانچ فروری تک کے پی کے میکس پر آپ دیکھیں گے نوشیرہ کاکا صاحب سے آل پاکستان اوپن والی بال ٹورنامنٹ 16 ٹیموں پر مشتمل اور اس کا سپانسر ہے قائد علی شاہ صاحب چندہ ماما اور ریاض علی شاہ اور بھی بہت سارے کھلاڑی اور علاقے کے معززین لیکن اس وقت میں نام نہیں لے سکتا ایک اور خوبصورت سمیش لاولی سپائک فینٹاسٹک سمیش 212 انیپ خٹک بھائی تھینک یو جی مبشر رضا وعلیکم السلام زہیب جان کو ویلکم ایک مرتبہ پھر زہیب جان کا خوبصورت سروس اور آئیڈیا بال کو کور کیا سلمان کا سمیش بڑی غلطی کی اس وقت جابر سیٹر نے انفرادی پوائنٹ لینے کی کوشش کر رہے تھے ایک مرتبہ پھر سروس کے پوزیشن پر اچھی سروس لیکن بال نیٹ پر لگی سروس میں تبدیلی ریاض علی شاہ آپ کا بھی بہت بہت شکریہ کے پی کے میکس پر وہاں پر ایک مرتبہ پھر ہم مالٹے کھائیں گے تھینک یو جی اور خوبصورت ڈیفنس لاولی ڈیفنس فش ڈائی لیکن اس کے سارے محنت پر پانی پیر دیا زہیب جان سروس کے لیے تیار جمپ سروس ریسپشن میں دشواری اور خوبصورت سمیش اس وقت امپائر کا اشارہ نیٹ کو ٹچ کرتے ہوئے امپائر نے فاؤل قرار دیا سروس میں تبدیلی جی شاکر اللہ بھائی وعلیکم السلام قدر منشی خادو آبادو سے ویڈیو شو کے فائنل میچ فائنل مقابلہ بال کورٹ لائن سے باہر سروس میں تبدیلی ایک مرتبہ پھر زہیب جان زہیب جان کا سپائک سروس اور ایک مرتبہ پھر سروس پر پوائنٹ حاصل کی ویل پلیڈ بائی زہیب جان پوائنٹ میں اضافہ پوائنٹ لگی زدکا پوائنٹ لگی زدکا پوائنٹ اور اندر سروس خوبصورت سروس زہیب جان کا فائیو پور پر زہیب جان کا ایک اور سروس لیکن آؤٹ آف دا کورٹ بال کورٹ لائن سے باہر لگاتار دو سروس پر
پوائنٹ حاصل کیے سویب جان. فور فائیو جمپ سروس اور خوبصورت ریسپشن. ایک مرتبہ پھر ریباؤنڈ بال چاند سے پرنٹ سے لائن پر کیلے, لیکن بلاک ہوئے اس وقت چھوٹے ہاتھوں پر, چھوٹے بلاکر پر کیلے. مقابلہ پایو آل, فایو آل پر میچ کا تیسرا سیٹ. گڈ ڈیفینس بیکر کو اور مس انڈرسٹینڈنگ کمبینیشن, اور لائن پر کھیلنا چاہتے تھے لیکن بال کورٹ لائن سے باہر اور امپائر کا اشارہ آؤٹ آف دا کورٹ سمیش. زہیب جان اور ایک مرتبہ پھر سروس نیٹ پر لگی, سروس چینج. وعلیکم السلام جی, صرف سلامونا ضیاء علی شاہ بھائی, وعلیکم السلام قدر منشی جی. ایک مرتبہ پھر زوردار سروس, گڈ ڈیفینس مشتاق کا, ڈانچ پر کیلے, بلاک ہوئی, ریباؤنڈ بال پرنٹ سے آفتاب کا خوبصورت سمیش, تھرڈ لائن پر کیلے اور اپنی ٹیم کے لیے اس وقت سروس حاصل کی. ویل پلیڈ بائی آفتاب. ایک مرتبہ پھر زوردار سروس, ریسپشن ناکام. سٹوا بال سلمان کو بلاک کے اوپر کھیلی. ایک مرتبہ پھر پوائنٹ سروس میں تبدیلی. اور خوبصورت سمیش لائن پر. زویب جان سروس کریں گے, سروس کے پوزیشن پر اچھی سروس کی اور سلمان کا ایک اور خوبصورت سمیش. چاند سے ڈانچ پر بہت ہی خوبصورت لاؤلی سمیش, فینٹاسٹک سمیش بائی ڈاجر. ویل پلیڈ حبیب. اور ایک مرتبہ پھر بہت ہی خوبصورت سروس, سروس پر پوائنٹ حاصل کیا. فیل ڈیفنس, اس وقت ڈیفنس کو فیل کیا ہے. زویب جان سروس کے لیے تیار. میچ کا تیسرا سیٹ, فائنل ٹاکرا, اوپن والی بال ٹورنامنٹ. اور اچھی ریسپشن سلمان کو, بلاک ہوئے جابر سٹر کے ہاتھوں. ایک اور خوبصورت بلاک. میچ کا تیسرا سیٹ, اگر یہ سیٹ ینگ یوسفزئی نے جیت لیا تو فائنل ٹائٹل اپنے نام کرے گا. فرسٹ ٹائم آؤٹ اس وقت مہمان خصوصی, کھلاڑیوں سے تعارف کا سلسلہ ہوگا. جی جی, وعلیکم السلام. کے بی کے میکس پر آپ کو ویلکم کرتے ہیں. جی تھینک یو ریاض محمد بھائی, آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. ریاض محمد تھینک یو. خان جی بھائی وعلیکم السلام. ضیاء علی شاہ السلام علیکم السلام. اویس خان آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. دونوں سیٹوں میں زہیب جان جس اسکواڈ میں شامل ہے کامیابی حاصل کی. اور اب یہ تیسرا سیٹ جاری ہے, لیکن اس وقت مہمان خصوصی موجود ہے یہاں پر. اس میچ کا افتتاح ہوگا انشاءاللہ جو ہی میچ شروع ہوگا. ہم آپ کو دوبارہ یہی سے شروع کریں گے جہاں پر روک دیا گیا ہے. وعلیکم السلام روزانہ ڈیرا ڈیرا مہربانی. آپ پرمان خان, وعلیکم السلام. سینئر والی بال پلیئر پرمان, جس کا تعلق توتانو بانڈئی سے ہے, القاعدہ کلب توتانو بانڈئی کے بہترین سیٹر فرمان. تھینک یو جی کے پی کے میکس پر. وعلیکم السلام ریاض سہارا, رزاق سہارا, کے پی کے میکس پر ہم آپ کو ایک مرتبہ پھر ویلکم کرتے ہیں. تھینک یو جی. عابد وٹو پاکستان ایئر فورس, عابد وٹو چک موسیوال پاک پتن سے ہم آپ کو بھی کے پی کے میکس پر ویلکم کر دیتے. تھینک یو. اختر اگرین, وعلیکم السلام. قدر منشی جی مڑو استا بس خفگان وی خفگان ور پسی مال راضی
مړستا بس خپګان وی خپګان ورپسې مال راځي او کزوانیستا وخو ارمان ورپسې مال راځي او بلې ټپې ته به دې جوړ کړم په خپله باندې ته ټپو که یې قربان ورپسې مال راځي اتله دا خو ټول خلوص دی د یارانو ګنې ما سره څه دي چې یاران ورپسې مال راځي دا وخت د میچ پرانیسته کوي عوامی نیشنل پارټي نامزد امیدوار ابتخار د دې میچ پرانیسته کوي ابتخار احمد خان اباخیل کلب دیولی د پلیرانو سره د تعارف سلسله وشوله دویم ټیم ینګ یوسفزی کالونی د کلاړیانو سره دا وخت انټروډکشن شروع دی سلامونه اختر اگرینا وعلیکم السلام رول جانا ڈیرا مہربانی اجاز بھائی استام منن کم خوشحال و آبادوں سے بھائی زڑا کا زڑا واخلا زڑا کا زڑا واخلا تش مزا سواخلا خپشوی ہوں واخلا یو جام دے سکا واخلا دے نس کی تو واخلا دا وخت د تصویرانو سلسله شروع ده تصویران وستل کیږي د دې میچ پرانیسته وای پیرا په تصویر حدونه شوی دی پیرا په تصویر حدونه شوی دی او پیرا دا تصویر دی چرته وخت کې دی ټولو تماشایانو ته ستاسو سلامونه وعلیکم السلام عبدل شکور بھائی وعلیکم السلام تھینک یو جی پرمان خان د توتانو باندې نه دا وخت زمو سره په لائن موجود دی مننه کوم خوشاله او آباد اوسې عبد الشکور بھائی وعلیکم السلامونه جی اعجاز خان تھینک یو جی آو دا خبر دی منم چې خوږ زړګې احساس پیجنی آو دا خبر دی منم چې خوږ زړګې احساس پیجنی او څنګه چې زړه زړه پیجنی دغه سی لاس لاس پیجنی څنګه چې زړه زړه پیژني دغسې لاس لاس پیژني او زه د دې ایمان ته څنګه وګورم دا خلک لباس پیژني زه د دې ایمان ته څنګه وګورم دا خلک لباس پیژني او خدای عبادت نه پیژني خدای ګوره اخلاص پیژني او خیر که تازه ما تپوس ونه کړو خاص خلک خو خاص پیژني اجاز بھائی وعلیکم السلام کے پی کے میکس پر ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں منیب خٹک وہی پراحت کی خوب ہر سڑے دی یارشی وقت پتہ لگا بیا بگو رسوک ڈیمانڈ نہ کوئی جی وعلیکم السلام منیب بھائی تینکیو جی پراحت کی خوب ہر سڑے دی یارشی یار هغه دی چې په سخته کې په کار شي خپل خپلوان به ترې تاویږي چې مالدار وي بیا یې نه پیژني څوک چې سړی خوار شي که هزار ځله دې دوست لکه درور وي نو مه یې وینه چې بد کار او بد کردار شي بیا چرې نه راځي شباب چې یو ځل تیر شي نه ځوانیږي بوډۍ ښځه که سینګار شي نو حقیقي مینه هغه ده اے رحمانه چې مزار سره یې جوړ د یار مزار شي اکرم اکرام دا اگرین اکرام بھائی وعلیکم سلامونا قدر من شے اکرام بھائی مننا کوم خاد و آبادو سے چی دا وقتی زمو سرا کے پی کے میکس پانے ٹیم ندے روڑ جانا آغا اوگت دے جی وعلیکم سلامونا جی روڑ جانا ڈیرہ ڈیرہ مہربانی کمال خان کے پی کے میکس پر ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں سینئر والی بال پلیئر کمال جس کا تعلق سوات شاڑے رہی سے ہے اس وقت کے پی کے میکس کو جوائن کیا ہے تینکیو جی آپ کا بہت بہت شکریہ جی کمال خان ڈیرہ ڈیرہ مہربانی سینئر والی بال پلیئر دا خپل وقت یا بہترین کھلاڑی دا وقت زمو سر پر لائن مانے موجود دے او دا میچ پا کے پی کے میکس مانے زمو سر نیخ پنے غگوری جی عتیق اللہ کاکڑ سوات سجاد دادے رورجانا سجاد بھائی دا پسوات کی دے جی سوات دیبلئی تب اندر آنے سے دیکھے گی ہاں
امتیاز بھائی وعلیکم السلام انہا قدر من شجیہ لگا سوابین امتیاز خان مننکم سینئر ولیبال پلیئر بگ سپانسر آف ولیبال امتیاز امتیاز بھائی قدر من شجی دا میچ پرانیست شروع دا دیو جینا لکوٹی میچ رکاو دے مہمانی خصوصی لگتا سو دا کیمرے پستر گواندیو گو رہی زیشان راجپوت وعلیکم السلام کے بھی کے میکس پر ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں زیشان راجپوت زیارت بھائی وعلیکم السلام چکدرہ سے حیدر علی وعلیکم السلام آرور جانا وقفہ دل تکی مہمانی خصوصی لگے ابتتا وقلن دکی کسانو تلگی خبری اتری کئی نور ایسم نشتے سوات دیولائی کی جی پا دیولائی کی علی شاہ وعلیکم السلام علی شاہ سینئر ولیبال پلیئر علی شاہ دا وقتی زمان سر پہ کے پی کے میکس پانی موجود دے علی شاہ مننکم تیرہ دیرہ میرہ بانی در دیولی یو خب لیر دخبل وقت تینکیو جی آپ کا بہت بہت شکریہ جی ندے ختم جی میچ سٹارٹ تے شمس بھائی دا دریم سٹ شروع دے چونکہ دا وقفے دا لاس دا وقت مہمانی خصوصی دا کلاریان سر تعروب سلسلو شولا دا وقت لکوٹی خطاب کئی انشاءاللہ لگ سات بعد بدا میچ یو ظل بیا شروع دیئے زیشان راجپوت بھائی مظہر پٹان نہیں ہے مظہر پٹان نیپال میں لیگ ہے وہاں پر گیا ہے جی نیپال میں جی ابو بکر بھائی شکر الحمدللہ دریم سٹ ٹیر اور جانا مہمانی خصوصی لکوٹی خبری اتری کئی داغین روس تو بیا میچ دوبارہ شروع کی گی یہ پائنل مقابلہ ینگ یوسفزئی اوپن والی بال ٹورنمنٹ 2024 پائنل میچ فائنل ٹاکرا باخیل کلب دیولائی سوات ورسز ینگ یوسفزئی کالونی کے درمیان یہ میچ جاری ہے پہلے دونوں سیٹوں میں ینگ یوسفزئی کلب نے کامیابی حاصل کی جس سکواڈ میں زہیب جان شامل ہے پہلے دونوں سیٹوں میں کامیابی حاصل کی ہے ابھی تیسرا سیٹ جاری ہے اگر یہ سیٹ ینگ یوسفزئی نے جیت لیا تو یقیناً فائنل ٹائٹل اپنے نام کرے گا انور حسن بھائی وعلیکم السلام کے پی کے میکس پر نیشنل کومنٹیٹری سخت ہمارے ساتھ موجود ہے آپ کا بہت بہت شکریہ کے پی کے میکس پر شکر الحمدللہ میں فرسٹ کلاس بلال بھائی حبیب گجر شکر گڑھ سے وعلیکم السلام میچ کا تیسرا سٹ اس وقت جاری ہے اور اس وقت مہمانی خصوصی نے اپنے خیالات کا اظہار کر رہے تھے لیکن اس وقت اس کا خطاب ختم ہو چکا ہے ہم واپس آتے ہیں گراؤنڈ پر انشاءاللہ ابھی دوبارہ میچ شروع ہوگا میچ کا تیسرا سٹ پہلے دونوں سیٹوں میں کامیابی حاصل کی اکرم جانی نے یہ زیشان راجپوت بھائی یہ فائنل میچ ہے فائنل میچ میں جھوٹ کھلاڑیوں کا نام میں نے لکھا ہے وہی موجود ہے جی
فاينل ميچ فاينل ٹاکرا تبدیل میں راجہ پاتی سلام علیکم میچ کا تیسرا سیٹ ایک مرتبہ پھر امپائر کا وسل میچ کا تیسرا سیٹ زویب جان کا جمپ سروس خوبصورت ریسپشن اور اس وقت بال کوٹ ایک مرتبہ پھر ریباؤنڈ بال اور بال کوٹ لائن سے باہر پوائنٹ ملا ہے اس وقت ینگ یوسفزئی کو پوائنٹ ملا پوائنٹ ایک مرتبہ پھر جمپ سروس گڈ ریسپشن بال سیٹ ہوا بیکر کو افضل کا سمیش کور کرنے میں ناکام ہوئے اچھی ٹرائی کی مشتاق نے راجہ ریحان نذیر بھائی وعلیکم السلام مسمل خان آپ کا بھی بہت بہت شکریہ اچھی سروس کی اور زیب جان کا ریسپشن بال سیٹ ہوا بلاک اور اس وقت ریباؤنڈ بال لیکن کور نہ کر سکے سکس نائن اچھی سروس گڈ ریسپشن ڈاچ پر کے لیے بہت ہی خوبصورت پش اپنی ٹیم کے لیے سروس حاصل کی نائن سکس محمد امین بھائی آپ کا بھی بہت بہت شکریہ کے پی کے میکس پر سیاد ظہور شاہ بھائی نائن سکس پر ایک مرتبہ پھر خوبصورت سروس گڈ ریسپشن سلمان کو سلمان کا سلو سمیش زویب جان کا اور اس وقت امپائر کا وسل لائن کو کراس کیا اور پوائنٹ ملا ہے ینگ یوسفزئی کو لائن کو ٹچ کرتے ہوئے امپائر نے فاؤل قرار دیا جی حسین ارمان بھائی وعلیکم السلام عباس خان تھینک یو جی چار سدینا رورجان وعلیکم السلام منظور احمد بھائی کے پی کے میکس پر ہم آپ کو ویلکم کرتے میچ کا تیسرا سیٹ زویب جان کا سلو سروس گڈ ریسپشن اوور بال چانس پوائنٹ لینے کے لیے اندر پوائنٹ 11-6 پانچ پوائنٹ کی لیڈ پر اس وقت والی بال کا سب سے خطرناک پوائنٹ 11 ٹائم آؤٹ فار اباخیل کلب دبلئی پہلے دونوں سیٹوں میں کامیابی حاصل کی ینگ یوسفزئی نے اور یہ تیسرا سیٹ دیا صرف چار پوائنٹ کی ضرورت ہے صرف اور صرف فائنل ٹائٹل کے لیے صرف چار پوائنٹ کی ضرورت رازق خٹک بھائی وعلیکم السلام تھینک یو جی شفیع اللہ کے پی کے میکس پر کرک سے آپ کا بھی بہت بہت شکریہ تھینک یو سر جی 11-6 پر اور اس وقت ایک مرتبہ پھر زویب جان کا لاولی سروس 12-6 درجن اور آدھا درجن پوائنٹ اچھی سروس لیکن بال کورٹ لائن سے باہر مزمل خان بھائی میں نے دو مرتبہ آپ کو سلام کہا ہے لیکن میرے خیال میں ہو سکتا ہے نیٹ ایشو ہے اگر آپ نے نہیں سنا ہے تو اس کے لیے معذرت چاہتے ہیں افغانستان سے وعلیکم السلام تھینک یو جی ایک اور خوبصورت سلو سروس گڈ ریسپشن افضل کو افضل کا سمیش ریباؤنڈ بال ایک اور چانس ہے پوائنٹ لینے کے لیے اس وقت اگر بال کو کور نہ کر سکے اس وقت اچھی ٹرائی کی اگر بال کو کور کیا تھا تو یقیناً پوائنٹ کے لیے اچھا موقع تھا زعفران اللہ بھائی آپ کا بہت بہت شکریہ واٹ اے سمیش بریلینٹ سپائک فینٹاسٹک سمیش لاولی سمیش فل اٹیک مختار اللہ کے پی کے میکس پر اوچ سے آپ کا بہت بہت شکریہ رضا اللہ آپ کا بھی بہت بہت شکریہ تھینک یو جی بہت لمبا کامنٹس آپ نے لکھا ہے بھائی کون ہے ایک مرتبہ پھر سٹنگ سلمان زویب جان کی اچھی ٹرائی اور مشتاق کا ایک اور خوبصورت ٹرائی بال کو کور کیا چانس ہے بہترین ریسپشن بال سیٹ ہوا مین سمیشر کو بلاک ہوئے ریباؤنڈ بال کھیل میں کافی تیزی اور چانس زویب جان کا غلط ریسپشن اس وقت اوور بال ایک مرتبہ پھر ریباؤنڈ بال
بال سیٹ ہوا نیٹ کو ٹچ کرتے ہوئے اس وقت امپائر نے فاؤل قرار دیا. مختار اللہ وعلیکم السلام کے وی کے میکس پر ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں. رحمان اللہ وعلیکم السلام. چھوٹ لگی اس وقت کھلاڑی کو. پہلے دونوں سیٹ جو زویب جان جی اسکواڈ میں اس نے جیتے جی. راجہ ریحان نذیر بھائی عبید خان تھینک یو کے پی کے میکس پر آپ کا بہت بہت شکریہ. اعجاز خان اچل لے کھلاڑی کو چوٹ لگی ہے سکس ٹویلو پر چھ پوائنٹ کی لیڈ پر آدھا درجن اور درجن. خالق جان وعلیکم السلام. سلمان خان بگ بین سلمان بھائی آپ کے کامنٹس کے اوپر کامنٹس آ رہے ہیں. اگر آپ میرا واٹس ایپ کا نمبر لینا چاہتے ہیں کمال سر جی ڈیرا ڈیرا مہربانی. کوشش کوم چزم ردیش پہ اور سروس ایک مرتبہ پیر کو خوبصورت سمیش ریباؤنڈ بال اور بال کورٹ لائن سے باہر. سر جی ڈیرا ڈیرا مہربانی. قدر منشی جی کوشش کوم چزما بیگا خان امرا سر ڈیر مینت رہتا کڑو نا وقت کال کڑو چراشا اللہ دکھا دو آباد ڈیرا ڈیرا مہربانی. کمال سر آپ کا بہت بہت شکریہ کے پی کے میں. ایک مرتبہ پھر زوردار سمیش. تماشائی کو چوٹ لگی ہے. اچھا جی ملنگ جان بھائی آپ کا بہت بہت شکریہ. بمخیل وعلیکم السلام منصور. ایک مرتبہ پھر سکس ٹویلو پر اچھی سروس گڈ ریسپشن. زویب جان کا کراس اس وقت خوبصورت کراس لیکن ناکام ہوئے اور پوائنٹ ملے سیون ٹویلو. پوائنٹ میں اضافہ سیون ٹویلو پر زویب جان کا ناکام ریسپشن اور سلو سروس سمیش اور خوبصورت سمیش. ایک مرتبہ پیر ایٹ ٹویلو. امجد خان وعلیکم السلام نا ڈیرا ڈیرا مہربانی. کاکی کی طرف نا وعلیکم السلام نا قدر منشی جی. ایک مرتبہ پیر اچھی سروس ریسپشن میں دشواری پیدا کی. بال سیٹ ہوا زویب جان کو سلو سمیش. ایک مرتبہ پیر نیٹ پر لگی اور اس وقت ٹائم آؤٹ فار اخوا کلب. داؤد جمال بھائی موبائل اسکرین ٹچ کے جی پاگے بنا تو پورا تفصیل لکھ رہے جی. ذاکر خان وعلیکم السلام. عباس بھائی وعلیکم السلام. فاروق پگنش نے جی یہ تیسرا سیٹ لگ لگا پاس تیسرا سیٹ جاری ہے جی. پہلے دونوں سیٹوں میں ینگ یوسف زئی نے کامیابی حاصل کی. یہ تیسرا سیٹ اور تیسرے سیٹ کا سکور ایٹ ٹویلو پر. اچھی سروس کی اور خوبصورت سپائک لاولی سمیش. ایک مرتبہ پھر سروس حاصل کی اس وقت ینگ یوسف زئی نے. زویب جان کا ایک اور خوبصورت سروس چانس ہے. بیکر کو بال سیٹ ہوا تر لائن پر کیلے. بال کو اٹھانے میں ناکام ہوئے. سروس میں تبدیلی. میچ کا تیسرا سیٹ جاری. پہلے دونوں سیٹوں میں ینگ یوسف زئی نے کامیابی حاصل کی اور اب آخیل کلب اس وقت دو سیٹ کے خسارے میں ہے. کم بیک کرنے کے لیے بہت محنت کی ضرورت ہے. میرے خیال سے یہ سیٹ ینگ یوسف زئی کے ہاتھوں سے نکلنے والا ہے.
اگر یہ صورتحال رہی تو یقیناً یہ سٹ ینگ یوسفزئی کے ہاتھ سے نکل جائے گا. ایک اور خوبصورت سمیش ڈاجر کا بہترین سپائک اپنی ٹیم کے لیے سروس حاصل کی. رضا اللہ خان تھینک یو جی کے پی کے میکس پر ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں. اچھی سروس اور ریسپشن میں تھوڑی سی دشواری لیکن اس وقت داؤد کا بہترین آئیڈیا اپنی ٹیم کے لیے سروس حاصل کی. عبداللہ جان آپ کا بہت بہت شکریہ جی. دریم سیٹ شروع دے ذاکر خان بھائی اچھی سروس اور بال سیٹ ہوا ون ٹو ون پر سویب جان کو. داؤد نے بال کو کور کیا چانس. سلمان کا سمیش بہترین ریسپشن اور پرنٹ سے آفتاب بلاک کو ایک اور چانس پرنٹ سے سلمان کو. سلمان کا بہترین آئیڈیا اپنی ٹیم کے لیے سروس حاصل کی. ویل پلیڈ بائی سلمان. امجد خان بھائی وعلیکم السلام. اچھا بھائی معذرت چاہتا ہوں, یہاں پر میں نے دو موبائل لگائے ہیں, کبھی ایک موبائل جو دوسرا موبائل ہے اس کو بار بار آن اور آف کر لیتا ہوں, تو اسی وجہ سے میں میرا دھیان جو ہے نا پہلے والے آپ کے کامنٹس پہ نہیں آ رہا ہے, اس کے لیے میں معذرت چاہتا ہوں جی. جو لوگ اس وقت ہمارے ساتھ کامنٹس پر موجود ہیں کامنٹس کرتے ہیں, لیکن میں معذرت چاہتا ہوں کیونکہ اگر میں ہر کامنٹس کا جواب دوں گا تو یقیناً یہ میچ ختم ہو جائے گا, کامنٹس کے جواب پورا نہیں ہوں گے. ثنا خان تھینک یو ثنا اللہ آپ کا بہت بہت شکریہ. منصور احمد بھائی کے بی کے میکس پر اس وقت پوائنٹس لگ دا پوائنٹ از دیکھ بچیا 11-12 پر بال سیٹ ہوا. خوبصورت سمیش چانس ہے پوائنٹ لینے کے لیے, مقابلہ برابر کرنے کے لیے اور مقابلہ برابر ہوا 12-12 درجن اور درجن. صرف 3 پوائنٹ کی ضرورت. 12-12 پر میچ کا تیسرا سیٹ. سلو سروس گڈ ریسپشن بال سیٹ ہوا 1-1 پر. ایک اوور زوردار سمیش چانس ہے پوائنٹ لینے کے لیے 13 کے لیے سلمان کو. سلمان کا سمیش بال نیٹ سے ٹکرا کر لیکن اس وقت امپائر کا اشارہ کے بلاک کو ناکام بنایا. 13-12 بہت ہی خوبصورت کم بیک ابا خیل کلب دیولئی کی اور ٹچ کیا ہے بال سلمان نے. جابر کا بہترین آئیڈیا اس وقت 12-13 پر سروس چینج. زویب جان کا ایک اوور سروس ریسپشن میں دشواری پیدا کی. سلمان کو سلو سمیش چانس ہے پوائنٹ لینے کے لیے 13-13 کے لیے اور بال کو کور کیا. ایک مرتبہ پھر چانس ریسپشن اوور بال کور کرنے میں کامیاب. لمبی ریلی اور سمیش آؤٹ آف دا کورٹ لیکن اس وقت بال امپائر کا اشارہ نو ٹچ. بال بالکل بلاکروں کے درمیان میں سے نکلی لیکن کور کرنے میں ناکام اور تھرڈ لائن پر لگی بالکل نو ٹچ. اکرام خان وعلیکم السلام جی. ڈیرہ ڈیرہ مہربانی. دانیال شاہ بھائی میچ اپنے موبائل کا سکرین ٹچ کر اس کے اوپر اور خوبصورت سپائک لاولی اٹیک سوپر اٹیک ویڈیو شیئر کرتے جائیں. فائنل میچ اس وقت جاری ہے. فائنل مقابلہ ٹویلو تھرٹین پر زویب جان کا ایک اور خوبصورت سروس فیش ڈائی بال کو کور کیا اور بہت ہی زبردست پلیسمنٹ سلمان کا اپنی ٹیم کے لیے 13-12 پر سروس حاصل کی. رحیم خان تیسرا سیٹ جاری 13-12 اور بہترین سیٹنگ. زویب جان کا ایک اور زبردست سمیش لائن پر اپنی ٹیم کے لیے 12-13 پر سروس چینج کی زویب جان نے. فائنل میچ کا تیسرا سیٹ جاری 12-13 پر اچھی سروس گڈ ریسپشن اور بال کورٹ لائن سے باہر نو ٹچ. مقابلہ 13-13. اکرم جانی نہیں ہے جی, یہ فائنل میچ ہے. فائنل میچ میں اکرم جانی کہاں سے آیا. 13-13 پر زویب جان کا ایک اور خوبصورت سروس بہترین ریسپشن زبردست سیٹنگ اچھی ٹرائی کی لیکن بال اس کے قابو سے باہر. فائنل میچ
13 all پر اب آخر کلب دیلوئی کی طرف سے سروس میچ کا تیسرا سیٹ بیسٹ آف پائیو کے بنیاد پر مشتمل یہ فائنل مقابلہ بہت ہی خوبصورت طریقے سے ڈاجر کے لیے اپنی ٹیم کے لیے سروس حاصل کی ویل پلیڈ بائی ڈاجر وعلیکم السلام رورجانا موسیٰ خٹک بائی دا کرکنا مننکم خوشحال آبادوں سے زویب جان کا سروس بال نیٹ پر لگی اور اس وقت سروس میں تبدیلی ایک مرتبہ پھر 13 آل سروس چینج ترٹین آل سروس ابا خیل کلب دیولئی کی طرف سے بیکر کو لائن پر سمیش بہت ہی خوبصورت سپائک اور اپنی ٹیم کے لیے سروس حاصل کی زویب جان کا ایک اور خوبصورت سروس بہت ہی زبردست میچ لیکن ناکام اور لاسٹ پوائنٹ اگر یہ سیٹ جیت گیا زویب جان نے تو فائنل ٹائٹل اپنے نام کرے گا لاسٹ پوائنٹ 13 زویب جان کا سروس گڈ ریسپشن بال سیٹ ہوا سلمان کو سلمان کا سمیش کور کرنے میں کامیاب ہوا اچھی ٹرائی کی ایک مرتبہ پھر اوور بال اور بال کو کور کیا خوبصورت سمیش ریباؤنڈ بال چانس ہے افضل کا بہترین سٹک سلمان کا آئیڈیا کور کرنے میں کامیاب ہوئی زبردست ریلی جاری زویب جان کھیل میں کافی تیزی ایک مرتبہ پھر لاسٹ پوائنٹ چانس ہے اس وقت بیکر گور بہترین آئیڈیا لیکن کور کیا لمبی ریلی اور بال فائنل ٹائٹل اپنے نام کیا ویل پلیڈ بائی ینگ یوسفزئی کلب دبا فائنل ٹائٹل اپنے نام کیا فائنل ٹائٹل ون دا فائنل میچ ینگ یوسفزئی کلب اس وقت فائنل ٹائٹل اپنے نام کیا ویل پلیڈ بائی ینگ یوسفزئی کلب ینگ یوسفزئی نے یہ فائنل جیت کر یہ ٹائٹل اپنے نام کیا ویل پلیڈ بائی ینگ یوسفزئی رزاق سہارا وعلیکم السلام تھینک یو زویب جان تو لگ رہا تھا زویب جان استڑے مشی سنگے خیر برابر زویب جانا خگیم دیو کو خلو بدیو اکڑلا
د کرک نه زما په خیال کې سه خپه پام کې راغلی زګه چې التکیم میچونو نو د کرک سب پوزیشن ده داغه نم لک خبر کا او د فائنل میچ کې چې د خګه مکو د خپل ناظرونو تسلک سو بسم الله الرحمن الرحیم ډیر زیات مننه بای ګل استاسو چې دغه ستړي کوي او د والیبال مینوالو ته دغه لایف کوریج کوي ډیر زیات مننه استاسو د دغه خلکو چې چا دا ټورنمنٹ ارګنایز کړي دي سلوګن دی وی چې جس قوم کې کھیل کې میدان آباد ہوتے ادھر کے اسپتال ویران ہوتے نو پدغه سلوګن باندې چیرې د لوبو دغه میدانونه آباد کړی دي او دا دومره خلک چې راغون شوی دي نو مطلب دا د ثبوت ته چیرې دلته امن دي شکر دي په سواد کې او یو ډرګز فری ماحول دی پرووایډ کړی دی او مخکې معاشره چې کوم دغه به ان شاء الله نه شو دا پاکستان دغه خلکو ډیر زیات مشکور یم تاسو مشکور یم مننه د کرک صورتحال ته پوسټ یو کول ته صورتحال دا سړي چې فائنل ته وتی زما سب ډیوټي مسلې هم وي واپس رااله ما امید لرم یو اور کلب چې هغه به ګټي ان شاء الله کرب کی زو د یاور کلب نه گیم کوم د سیمی فائنل کوارټر فائنل او سیمی فائنل پاتې دي هغه کې اسه بنو سه کلب دي چې هغه راوځي زمون په فائنل به ان شاء الله غل بزو د خیره دلتم گیم وکو استاذو خبرنو الحمدلله الله را ته ګټه راکړه په دغه ډیر زیات مشکور یم د الله مننه او هغه چا چې گیم بیللې دی هغه به اوسلې نه بیلی او زما د والیبال په ساتت سره دغه یو شیر ټولو مینوالو ته ډالې وی زبر بار امدا وې چې مونږ په والیبال خپل د ژوندونو دنیا باندې کړی دا نن سبا ګرانی بیروزګاری او نن سبا ګرانی بیروزګاری او تنگدستی ده خو نن سبا گرانی بے روزگاری او تنگدستی د خو هر چا په سچال خپل دنیا باندې کړی دا او مونږ د مینی وګي او په لوبو مین خلک یو مونږ په والیبال خپل دنیا آباد کړی دا زمونږ ژوند مننه دغه شعر د دغه کلیوالو ټول مینوالو ته د ادب مینوالو ته د والیبال مینوالو ته ډالی چې مونږ که د مینی چاته هر څومره اظهار کړی دی مونږ که د مینی چاته هر څومره اظهار کړی دی هر چا رټلی یو هر چا راته انکار کړی دی او چاچی زمونږ په اخلاص تل بدګمانی کړی دا چاچی زمونږ په اخلاص تل بدګمانی کړی دا مونږ په هغه بے ضمیر تل ادبار کړی دی او مونږ څه خبرو چې پروت دی راته زنګ په زړونو مونږ څه خبرو چې پروت دی راته زنګ په زړونو مونږ په ښکار لباس ته خلکو انحصار کړی دی او زمونږ په درخو کې دشمن هم پیخه کړی دنو زمونږ په درخو کې دشمن هم پیخه کړی دنو جانانه مونږه هر کله لکه د یار کړی دی خوشاله راته اوسې ډیره مهرباني لګ لګ شاته شي بچو وسه تاسو ولاندې اوپن والی بال ٹورنامنٹ ینگ یوسفزئی کلب کالونی سواد دیولئی چداغے فائنل میچ نن سرتا ورسیدو فائنل میچ ینگ یوسفزئی دا باخیل کلب دیولئی نا ڈر اسٹیٹ گیمونا وگٹل او ڈیر خ مقابلہ شولا زیب جان اپ ډیر خیسته خیسته سرویسونه مشته داریانو د خیسته چې د میچ وګورئ میچ ختم شو زموږ سره تقسیم انعامات ساری تقسیم انعامات تاسو سره دا غاس تاسو سره موږ شریکو مهرباني وکړئ زموږ سره اوسئ چې تقسیم انعامات تاسو ویني مہمانی خصوصی دا وقت محمد سلیم خان زمونگ سرا بلیو سینئر والی بال پلیئر شوکت خان چدا وقت دا سٹیج رونق دا سٹیج زینت شکر دے جی سپرانو جو ہے ہاں ہاں دس لاڑو لو چکر مجھے اپن درمان استاد سر کو سلام
دلته کې د یو مرګري نه موبایل ورک شوی رینګ وته ځي کې د هر چا سره یې واپس کوي ورلا رینګ وته کوي ټول کلاریان د خواست ته چې دې زت ځان نه ورسې اے وړو بس خوشنو شو چل شي وړو اے دا څه خوشي ده چې موږ نور چشو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي د ټولنا اول د افتخار احمد خان چې د پی کے 8 سیټ نه په اسواد کې ولاړ دی او موږ د هغه به حد مشکور یو د هغه د ګل د ټول مرګرو مشکور یو چې موږ له پدې لټه مو وخت راغی یقینا چې دا هو دا غو یو یو سیکنډ چې دی هغه قیمتي دی او په دې لټ تم وخت کې موږ لا او دې ځوانانو لراغلی دی ما د دنیا د ټول انقلابات کتلی دی په هر یو انقلاب کې اولنی خیال چې دی هغه د نوجوان ساتلی شوی دی نو دام د ځوانانو خیال وساتو موږ لراغی او د پروګرام او د فاینل سرمنۍ آغاز کوم د تلاوت قرآن پاک دپاره وقاص له بلنه ورکوم چې تاسو ته تلاوت وکړي الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم موبايل لټون لګول کوي قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله العلي العظيم جزاك الله ما شاء الله د تلاوت قران پاک نو ورستا د یوسی دیولی چیرمن صاحب نجیب الله خان بابا لا دعوت ورکوم چې هغه راشي استاد سره خپل تاثرات شریک کړي نجیب الله خان بابا تاسو او سید وست کار کوم نو را مخ کیږه تاسو ډیر زیات شکر گزار یم پدې دومره لږ وخت کې پدې پرخه کې د ټورنمنت تراله او زموږ د ټورنمنت کې موږ له ګډ سي راشه او بیا دا
خار احمد خان ډیر جا شکر گزار یم دا د الیکشن او الیکشن په دې ورځ کې ډیر راغې ډیر جات مصرفیات دې مونږ له ټیم راکو په یو وینا باندې وي په ما یې زرزل احسان دې په ما یې زرزل احسان دې چې جانان ټول کلیه پریزی مال راځي دا خار احمد خان تاسو پیژنئ د وقار خان مشر ورور دی د پی کے ایٹ نو ولر دی ډیر جات یو ښه انسان دی زما د سره څومره خبرې شوي دي د ماشوم سره ماشوم دی دا هغه داسې یو انداز دی که تاسو سره کېناست یو ملنګ انسان دی مونږ پکار دي تاسو ټول څه په زمانه مشران یئ څه په زمانه کشران یئ څه په زما مزول یئ تاسو زما ملګري زما ټول خدمت په بیولۍ کینئ زما سره به دا یو ښه کوئ چې دا اوټ زه ستاسو د پارټۍ په لحاظ نه غواړم زه ستاسو د کلیوالۍ په لحاظ غواړم چې دا یو اوټ به مونږ افتخار احمد خان له ورکوو دی به کامیابه انشاءالله او بیا به زه افتخار احمد صاحب ته یو خبره وکړم چې په هره ضله کې تاسو وګورئ په سوات کې ډېر زیات د والیبال ښه ښه کلاریان دي که تاسو وګورئ په مردان کې د والیبال حال شته په پېښور کې د مرد حال شته په هره ضله کې د والیبال حال دی زمون سواد له هم پیسې راوتی دي او په کابل کې صرف تر کنده تر ټوکړه ده او سیمټیک رول نه خړه ده پیسې خورل شوې دي نو ان شاء الله تعالی زمون سره به دا وعده تاسو کوی چې تاسو به زمونږ سواد له د والیبال حال جوړوي ان شاء الله دا به تاسو مونږ ته وایي دا بل یو تاسو په خپل کلی هم چې دا دې ته پوښتنه کړې هم ده خو زمونږ دیولې چې نه کنه دا بې ځای چې څنګه کې 70 پیرا تاو شوې ده مونږ دیولې نه بې ځای سین نه راپري تاسو ورغلی هم وای دا خو خانه بیا به مې فیس تاسو ورشي زموږ د بجلی ته پوس کو کوي او بشران ناس چې زبر خپل خبرې بس کما کما ته خبرې ډیر بابا شیر باندې چې ته سوای چې دا سړی د کلی نه بهر کا نو سوای چې دا سړی د کلی نه بهر کا دا خو زه دا خپل زړګی ودان ساتم افتخار احمد خان صوبائی اسمبلی پی کے آٹھ سے نامزد امیدوار عوامی نیشنل پارٹی سے اس وقت خطاب کر رہے ہیں اور سٹیج پر تشریف فرما شوکت خان سینئر والی بال پلیئر فیصل کلب دیولے کے بہترین لیبرو اس منچ کے رونق بنے ہیں اسٹیج کے زینت بنے ہیں یہاں اس وقت ہمارے ساتھ سٹیج پر تشریف فرما ہے ان شاء الله تستا سو سر دا لوس کوما دا قول کوما بڑی تیری تستا سو نہ خبر نہ پٹو وقار خان یو دعا عمرنا بڑی
مشرانو